मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन, सिलसिला चिश्तिया तसव्वुफ़ के 4 अहम सलासिल में से एक रूहानी सिलसिला है, जिसका आगाज़ 6वीं सदी हिजरी में अफ़गानिस्तान के शहर चिश्त से हुआ। फिर बाद में हज़रत ख्वाजा मुइनुद्दीन चिश्ती अजमेरी संजरी रहमतुल्लाह अलैह ने सिलसिला चिश्तिया को हिंदुस्तान में मुतारिफ़ करवाया और इसे खूब फ़रोग़ दिया। मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन, आज की इस वीडियो में हम इस रूहानी सिलसिले की मुख्तसर तारीख़ और इस सिलसिले से वाबस्ता मशहूर रूहानी शख्सियात का ज़िक्र करेंगे। नाज़रीन, सिलसिला चिश्तिया की बुनियाद हज़रत ख्वाजा अबू इसहाक़ शामी रहमतुल्लाह अलैह ने रखी, जो हज़रत सैयदना अली अल मुर्तज़ा शेर खुदा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु की नवी पुश्त से ताल्लुक़ रखते थे। उन्होंने अफ़गानिस्तान के शहर चिश्त में इस सिलसिले की बुनियाद रखी, जहाँ से ये सिलसिला बल्ख, बगदाद और फिर हिंदुस्तान तक फैल गया। बाज़ रिवायात के मुताबिक हज़रत ख्वाजा अबू इसहाक़ शामी रहमतुल्लाह अलैह अफ़गानिस्तान के शहर चिश्त में मुक़ीम हुए, फिर बाद में शाम में अकामत पजीर हुए और वफ़ात पर वही दफन हुए। ख्वाजा अबू इसहाक़ शामी चिश्ती रहमतुल्लाह अलैह के बाद सिलसिला चिश्तिया का फ़रोग़ ख्वाजा मौदूद चिश्ती के ज़रिए हुआ। उनके ज़माना में सिलसिला चिश्तिया बल्ख से बगदाद और हिंदुस्तान तक पहुँच चुका था, इसलिए हज़रत ख्वाजा मौदूद चिश्ती रहमतुल्लाह अलैह को सिलसिला चिश्तिया का इमामुल तरीक़त और शेख़ुल शुयूख़ भी कहा जाता है। बर्रे सग़ीर पाक व हिंद में इस सिलसिले का मुवल्लिक हज़रत ख्वाजा मुइनुद्दीन चिश्ती अजमेरी संजरी रहमतुल्लाह अलैह को कहा जाता है, जिनके खलीफा अकबर ख्वाजा कुतुबुद्दीन मुख्तियार काकी रहमतुल्लाह अलैह थे। हज़रत ख्वाजा कुतुबुद्दीन मुख्तियार काकी रहमतुल्लाह अलैह के खलीफा हज़रत बाबा फ़रीद मसऊद गंज शकर रहमतुल्लाह अलैह थे। हज़रत बाबा फ़रीद मसऊद गंज शकर रहमतुल्लाह अलैह के मशहूर व मारूफ़ 4 खुलफ़ा थे, जिनमें हज़रत अलाउद्दीन अली अहमद साबिर कलेरी रहमतुल्लाह अलैह, हज़रत ख्वाजा निज़ामुद्दीन औलिया, हज़रत शेख जमालुद्दीन हंसवी रहमतुल्लाह अलैह और हज़रत ख्वाजा बदरुद्दीन इसहाक़ रहमतुल्लाह अलैह शामिल हैं। सिलसिला चिश्तिया साबरिया हज़रत बाबा फ़रीदुद्दीन मसऊद गंज शकर रहमतुल्लाह अलैह के खलीफा हज़रत अलाउद्दीन अली अहमद साबिर कलेरी रहमतुल्लाह अलैह से चला। उनके पैरोकार चिश्ती साबरी कहलाए जाते हैं। ये चिश्तिया सिलसिले की शाख है, जिसमें बहुत मशहूर व मारूफ़ बुज़ुर्ग बैत हुए। सिलसिला चिश्तिया के एक मशहूर व मारूफ़ बुज़ुर्ग ख्वाजा शमसुद्दीन तर्क पानीपती थे, जो हज़रत मखदूम साबिर पाक रहमतुल्लाह अलैह के वाहिद खलीफा थे। उन्हें पानीपत का शाह विलायत भी कहा जाता है और उनका मज़ार भी पानीपत में वाक़िया है। हज़रत ख्वाजा शमसुद्दीन तर्क पानीपती रहमतुल्लाह अलैह के खलीफा हज़रत शेख जलालुद्दीन महमूद उस्मानी पानीपती थे, जो कि एक अजीम सूफ़ी बुज़ुर्ग थे और हज़रत बू अली कलंदर रहमतुल्लाह अलैह को बहुत अजीज़ रखते थे। हज़रत शमसुद्दीन तर्क पानीपती रहमतुल्लाह अलैह जब पानीपत में मुक़ीम हुए तो शेख जलालुद्दीन महमूद उस्मानी आपकी शौहरत से मुतासिर हुए और बाद में आपसे खिलाफत का मनसब भी हासिल किया। फिर कबीरुल औलिया के लक़ब से भी मशहूर हुए। उनका मज़ार भी पानीपत में वाक़िया है। इसके बाद शेख अहमद अब्दुल हक अब्दाल, जिनके तवस्सुत से सिलसिला चिश्तिया साबरिया को एक नई ज़िंदगी मिली, जिसकी वजह से आपको मुजद्दिदे सिलसिला चिश्तिया साबरिया कहा जाता है। आप जलालुद्दीन महमूद उस्मानी पानीपत से मुतासिर होकर बैत हुए और खिलाफत का मनसब हासिल किया। आपको शेखुल आलम और मखदूम रदूली के नाम से जाना जाता है। उसके बाद शेख अहमद आरिफ चिश्तिया रदूली ने अपने वालिद माजिद शेख अहमद अब्दुल हक अब्दाल से खिलाफत हासिल फरमा कर सिलसिला चिश्तिया साबरिया को आगे बढ़ाने का काम किया। आपने अपने वालिद माजिद शेख अहमद आरिफ चिश्तिया से तालीम और तरबियत हासिल की और खिलाफत का मनसब पाकर सिलसिला चिश्तिया को आगे बढ़ाने का काम जारी रखा। हज़रत शेख अब्दुल क़ुद्दूस गंगोई रहमतुल्लाह अलैह शेख मोहम्मद चिश्तिया की तालीमात से मुतासिर होकर सिलसिला चिश्तिया साबरिया में दाखिल हुए और खिलाफत का मनसब हासिल फरमाकर गंगोई में क़ियाम फरमाया। आपको लक़ब से शेख कुतुब आलम के नाम से जाना जाता है। आप शेख मोहम्मद चिश्तिया के खलीफा और दामाद भी थे। हज़रत शेख अब्दुल क़ुद्दूस गंगोई रहमतुल्लाह अलैह को दरगाह मखदूम साबिर कलेरी रहमतुल्लाह अलैह का 5वां सज्जादा नशीन होने का शर्फ भी हासिल है। हज़रत शेख जलालुद्दीन तानीसरी हज़रत ख्वाजा अब्दुल क़ुद्दूस गंगोई रहमतुल्लाह अलैह के खलीफा थे। आप 7 साल की उम्र में अफ़गानिस्तान के इलाके बल्ख से हिंदुस्तान तशरीफ़ लाए और हज़रत शेख अब्दुल क़ुद्दूस गंगोई रहमतुल्लाह अलैह से वाबस्ता हुए। आपने उनकी खिदमत में रहकर उनसे तालीमात रूहानियात का इल्म हासिल किया। आपकी काबिलियत को देखते हुए शेख अब्दुल क़ुद्दूस गंगोई ने अपनी खिलाफत अता फरमाई और फिर बाद में तानीसरी में क़याम पजीर हुए और वहीं पर उनका मज़ार मुबारक है। उनके बाद शेख निज़ामुद्दीन बल्खी चिश्ती साबरी हज़रत शेख जलालुद्दीन तानीसरी रहमतुल्लाह अलैह के भतीजे और दामाद थे।
آپ ان کی تعلیمات سے متاثر ہو کر سلسلہ چشتیہ صابریہ میں داخل ہوئے اور خلافت کا منصب پا کر دین کے مبلغ بن گئے۔ آپ کے دور ولایت میں شہزادہ سلیم نور الدین محمد جہانگیر آپ کا بڑا ہی متقد تھا۔ شیخ نظام الدین بلخی چشتی صابری رحمۃ اللہ علیہ نے ہی نور الدین محمد جہانگیر کو ہندوستان کی بادشاہی کی بشارت دی تھی۔ شیخ نظام الدین بلخی چشتی صابری رحمۃ اللہ علیہ کے بعد سلسلہ چشتیہ صابریہ کے ایک اور عظیم بزرگ جلال الدین ثانی سری کے نواسے حضرت ابو سعید گنگوئی رحمۃ اللہ علیہ تھے۔ اس سلسلہ چشتیہ کی شاخ سلسلہ چشتیہ نظامیہ کے مختصر تاریخ بیان کرتے ہیں۔ سلسلہ چشتیہ نظامیہ حضرت بابا فرید مسعود گنج شکر رحمۃ اللہ علیہ کے عظیم المرتبت مرید حضرت خواجہ نظام الدین اولیاء کی جانب سے منسوب چشتی سلسلہ ہے۔ پاکستان میں اس سلسلے کے معتبر مکاتب میں پیر صاحب آف مہار شریف، خواجہ نور محمد مہاروی، خواجہ غلام فرید کوٹ مٹھن شریف، خواجہ پیر صاحب آف تونسا شریف، پیر پٹھان خواجہ شاہ محمد سلیمان تونسوی، پیر صاحب آف سیال شریف شمس الدین سیالوی اور پیر صاحب آف گولڑا شریف قبلہ عالم خواجہ سید پیر مہر علی شاہ صاحب گیلانی اور خواجہ محمد یار فریدی گڑی افتیار خان معروف نام ہیں۔ سلسلہ چشتیہ کی ایک اور شاخ سلسلہ طریقت مودودیہ چشتیہ ہے، جس کے جد عالی حضرت خواجہ قطب الدین مودود چشتیہ ہیں۔ چشت سے ہجرت کے بعد سلسلہ چشتیہ کے اولیاء نے ہندوستان اور پاکستان کا رخ کیا اور پشین جو اس وقت قندھار کا ایک ضلع تھا اور آج پاکستان کے صوبے بلوچستان کا ایک ضلع ہے، اس میں آباد ہو گئے۔ یہاں پر نظام الدین علی مودود چشتیہ کا مزار ہے۔ سلسلہ چشتیہ کی ابتدا خواجہ ابو اسحاق شامی سے ہوئی اور خواجہ ابو اسحاق شامی سے یہ سلسلہ خواجہ قطب الدین مودود چشتیہ تک پہنچا اور خواجہ شریف زندنی اور خواجہ عثمان ہارونی کے بعد حضرت خواجہ معین الدین چشتی اجمیری رحمۃ اللہ علیہ تک یہ سلسلہ پہنچا۔ حضرت خواجہ معین الدین چشتی اجمیری رحمۃ اللہ علیہ کا ذریعہ خرقہ ارادت اولیاء ہندوستان کی طرف چلا گیا، مگر خواجہ قطب الدین مودود چشتیہ سے ایک اور سلسلہ مودودیہ چشتیہ کے نام سے شروع ہوا۔ طریقہ سلسلہ مودودیہ چشتیہ قطب الدین مودود چشتیہ کے نسب کے ذریعے چشت سے بلوچستان کی طرف منتقل ہوا۔ ہندوستان میں سلسلہ چشتیہ مودودیہ کے بانی خواجہ اسد اللہ کنج نشین چشتیہ مودودیہ ہیں۔ ان کے جد امجد خواجہ محمد جان چشتیہ شہر چشت سے ہجرت کر کے پاکستان کے صوبے پنجاب میں آباد ہو گئے تھے۔ 9ویں صدی ہجری میں ان کی نسل سے دو مشائخ خواجہ سید اسد اللہ کنج نشین چشتیہ ان کے بیٹے خواجہ عبداللہ چشتیہ نے بہار کا رخ کیا اور شیخ پورہ شریف ضلع نوادہ میں اپنی خانقاہ چشتیہ مودودیہ قائم کی، جہاں آج بھی آپ کے اولاد مصروف رشت و ہدایت ہے۔ سلسلہ چشتیہ کے بانی خواجہ ابو اسحاق شامی رحمۃ اللہ علیہ شرف الدین یا شریف الدین کے لقب سے مشہور تھے۔ آپ علم ظاہری اور باطنی حق کے جامع تھے۔ قصبہ چشت میں آپ کی ولادت ہوئی۔ آپ بڑے زاہد تھے، 7 روز میں روزہ افطار کرتے تھے۔ آپ 7 سال تک اپنے شیخ ممشاد نوری کی خدمت میں رہے۔ اس کے بعد آپ کو اجازت حاصل ہوئی۔ اس سلسلے کا لقب سلسلہ چشتیہ کی ابتدائی شہرت آپ ہی سے ہے۔ آپ کے بعد 4 مشائخ اور بھی چشتیہ میں رہنے لگے، اس لیے اس سلسلے کا نام چشتیہ کے نام سے مشہور ہو گیا۔ کہتے ہیں کہ خواجہ ممشاد یعنی کہ آپ کے شیخ محترم نے آپ سے پوچھا کہ تمہارا نام کیا ہے؟ آپ نے کہا کہ ابو اسحاق شامی۔ شیخ نے فرمایا کہ آج سے تمہیں ابو اسحاق چشتی کہیں گے، اس لیے کہ اہل چشت کو تم سے ہدایت ہوگی اور تمہارا سلسلہ قیامت تک چشتیہ کہلائے گا۔ اسی دن سے ابو اسحاق چشتی کہلانے لگے۔ حضرت خواجہ ابو اسحاق چشتی کی کرامات خاص الخاص تھیں۔ جو شخص ایک مرتبہ مجلس میں چلا جاتا تھا تو پھر کسی معیشت کا مرتکب نہیں ہوتا تھا، ایسے ہی جو بیمار آپ کی مجلس میں جاتا شفا پا جاتا تھا۔ جب سفر کا ارادہ فرماتے تو 100 آدمیوں کے ساتھ آنکھ بند کر فوراً منزل مقصود تک پہنچ جاتے۔ آپ کی وفات 14 ربیع الثانی 329 ہجری میں ہوئی۔ آپ کا مزار شام کے علاقے میں واقع ہے۔ آپ کے خلفاء خواجہ ابو احمد ابدال چشتی، خواجہ ابو محمد خواجہ تاج الدین وغیرہ بتائے جاتے ہیں۔ حضرت خواجہ ابو احمد ابدال چشتی قدوۃ الدین کے لقب سے مشہور تھے اور نسباً حسنی سید تھے۔ آپ کی ولادت 260 ہجری رمضان المبارک میں قصبہ چشت میں ہوئی۔ ظاہری حسن و جمال میں بھی آپ بے نظیر تھے۔
चेहरा मुनव्वर इस कदर चमकदार था कि अगर ये कहा जाए कि अंधेरे में रोशनी पैदा कर देता था तो बिला मुबालगा दुरुस्त होगा। 7 साल की उम्र में आपने ख्वाजा अबू इसहाक चिश्ती की खिदमत में हाज़िरी शुरू कर दी थी और उलूम ज़ाहिरी और बातिनिया दोनों ख्वाजा अबू इसहाक शामी से हासिल करने में शुरू कर दिए थे। 16 साल की उम्र में उलूम ज़ाहरिया से फारिग होकर शेख ही से बैत भी हो गए थे। बाज़ लोगों ने कहा कि 13 साल ही की उम्र में बैत हो गए थे। आप एक मर्तबा अपने वालिद के साथ शिकार को जा रहे थे कि इत्तेफाकन रास्ते में एक पहाड़ में जाकर रास्ता गुम हो गया और ये तनहा रह गए। हर जानिब रास्ता तलाश किया मगर ना मिल सका। चलते चलते आप एक जगह देखते हैं कि एक जगह शाह अबू इसहाक शामी तशरीफ़ फरमा हैं और 40 बुज़ुर्ग उनके हुजूर खड़े हैं। ये देखकर आप हज़रत शेख के कदमों में गिर गए और उनके हमराह चले गए। आपकी वफ़ात 3 जमादियुल आखिर 355 हिजरी में हुई और आपका मज़ार मुबारक चिश्त में वाक़िया है। आपके खुलफा में ख्वाजा अबू मुहम्मद और ख्वाजा खुदा बंदा शामिल हैं। हज़रत ख्वाजा मौदूद चिश्ती शमे सूफियाँ और चिरागे चिश्तियाँ वगैरह की कुतबात से मशहूर थे। आपकी विलादत 430 हिजरी में हुई। आप सिलसिला चिश्तिया के इब्तिदाई मशहूर बुज़ुर्गों में शामिल हैं। हज़रत ख्वाजा मौदूद चिश्ती के बड़े खलीफा ख्वाजा शरीफ ज़ंदानी थे जो हज़रत ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती अजमरी रहमतुल्लाह अलैह के दादा पीर कहलाते हैं। ख्वाजा शरीफ ज़ंदानी का लक़ब नय्यरुद्दीन था। 492 हिजरी में आपकी विलादत जंदना के मुकाम पर हुई। आपने खिरक़े इजाज़त व खिलाफत शेख ख्वाजा मौदूद चिश्ती से हासिल किया। आपको रियाज़ात और मुजाहिदात में कमाल हासिल था। 40 साल तक आबादी से दूर एक जंगल में क़याम फरमाया और दरख्तों के पत्ते वगैरह खाकर गुज़र बसर किया करते थे। आपको फ़क्र बहुत ज़्यादा पसंद था। अक्सर पुराना कपड़ा पहना करते थे। 3 दिन में इफ्तार फरमाते। एक मर्तबा एक फ़कीर हाज़िर खिदमत हुआ और आकर इंतहाई आजिज़ी से अर्ज़ किया कि हुज़ूर 7 लड़कियां हैं और ख़र्क बिल्कुल नहीं, कोई ऐसी सूरत बताएं कि मैं उनके निकाह वगैरह से सुबकदोश हो जाऊं। हज़रत शेख शरीफ ज़ंदनी रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया, कल तुम्हारे लिए कोई सूरत तजवीज़ की जाएगी। ये सुनकर वो फ़कीर वापस हुआ। उसे रास्ते में एक काफिर मिला। उसने हाल पूछा तो फ़कीर ने हज़रत के यहाँ की हाज़िरी का किस्सा सुनाया। उसने कहा कि हज़रत शेख खुद फ़कीर हैं, क्या इंतज़ाम कर सकते हैं। उनसे जाकर कहो कि अगर 7 साल मेरी खिदमत कबूल करें तो मैं 7,000 दिनार आपकी खिदमत में दे सकता हूँ। हज़रत शेख शरीफ ज़ंदनी रहमतुल्लाह अलैह ने उसको कबूल फरमा लिया और उस फ़कीर के साथ उस काफिर के यहाँ तशरीफ़ ले गए। वो दिनार उसको दिलाकर खुद बंदगी कबूल फरमाई। बादशाह वक्त को इतला हुई तो उसने फ़ौरन 7,000 दिनार शेख की खिदमत में रवाना किए। हज़रत शेख शरीफ ज़ंदनी रहमतुल्लाह अलैह ने ये फरमा कर कि मेरा इकरार उहदो बंदगी का हुआ है, मुआवजे का नहीं, वो रकम भी फ़ुकरा को तकसीम कर दी। वो काफिर आपका ये इस्तक़लाल देखकर हैरान रह गया और शेख शरीफ ज़ंदनी रहमतुल्लाह अलैह को अपनी बंदगी से आज़ाद कर दिया। हज़रत ख्वाजा शरीफ ज़ंदनी रहमतुल्लाह अलैह ने उसके लिए दुआ फरमाई कि तूने मुझे अपनी कैद से आज़ाद कर दिया, अल्लाह तबारक व तआला तुझे दोज़ख से आज़ाद कर दे। ये कलमा उस पर कुछ ऐसा मौसर हुआ कि फ़ौरन मुसलमान हो गया और वो शेख की खिदमत में रहकर इल्म सुलूक हासिल करने लगा। हज़रत ख्वाजा शरीफ ज़ंदनी रहमतुल्लाह अलैह की वफ़ात 3 या 10 रजब 612 हिजरी में हुई और आपकी पूरी उम्र 120 साल थी। आपके मशहूर खुलफा में हज़रत ख्वाजा उस्मान हारूनी रहमतुल्लाह अलैह हैं। हज़रत ख्वाजा उस्मान हारूनी रहमतुल्लाह अलैह की कुनियत अबुल मंसूर थी। मुकाम हारून में आपकी विलादत 526 हिजरी में हुई। आपको इल्म शरीयत और तारीक़त दोनों में कमाल हासिल था। खरकाए फ़िक्र खिलाफत हज़रत शेख हाजी शरीफ ज़ंदनी रहमतुल्लाह अलैह से हासिल किया, लेकिन उसके साथ साथ आपने अपने दादा पीर हज़रत ख्वाजा कुतुबुद्दीन मौदूद चिश्ती रहमतुल्लाह अलैह से भी दुआएं और बरक़ात हासिल की। मौज़ा हारून जो नेशापुर के नवाह में है, सुकूनत इख्तियार फरमाई। 70 साल तक मुजाहिदा फरमाया। इस दौरान में कभी पेट भरकर खाना तनावुल नहीं फरमाया। कहते हैं कि मुजाहिदा में आप अपनी नज़ीर नहीं रखते थे। 7वें दिन मुँह भर पानी पीते थे।
آپ کو خلافت کے وقت شیخ نے قلعہ چہار ترکی یعنی 4 کلیوں کی ٹوپی پہنائی تھی اور ارشاد فرمایا تھا کہ اس سے 4 ترکون کی طرف اشارہ ہے، جس میں ترک آخرت، ترک خواب اور ترک نوم اور ترک نفس شامل ہیں۔ سفر کرنا حضرت خواجہ عثمان ہارونی رحمۃ اللہ علیہ کا معمل تھا۔ ایک مرتبہ آتش پرستوں کے شہر میں پہنچے، وہاں ان لوگوں نے بہت سی آگ جلا رکھی تھی۔ آپ نے اپنے خادم کو بھیجا کہ آگ لے آؤ اور کھانا پکاؤ۔ ان لوگوں نے آگ دینے سے انکار کر دیا اور یہ کہا کہ یہ آگ پرستش کے لیے ہے، اس میں سے دینا ہمارے لیے مذہباً جائز نہیں۔ حضرت خواجہ عثمان ہارونی رحمۃ اللہ علیہ کا خود تشریف لے گئے اور انہیں بہت نصیحت فرمائی کہ آگ ہرگز پرستش کے قابل چیز نہیں۔ پرستش کے قابل صرف وہی ایک ذات وحدہ لا شریک ہے۔ آگ خود مخلوق ہے، اگر اس کی پرستش کرو گے تو یہ تم کو خود جلائے گی، ورنہ یہ تمہیں قیامت کے دن نہیں جلائے گی۔ یہ سن کر وہ سب کہنے لگے کہ اچھا، آپ آگ کو نہیں پوچھتے، اس لیے اس میں جا کر دکھائیں کہ وہ اثر کرتی ہے یا نہیں۔ حضرت خواجہ عثمان ہارونی رحمۃ اللہ علیہ نے یہ سن کر وضو فرمایا اور 2 گانا ادا کیا۔ اس کے بعد ان کے پاس سے سردار کے ایک کم سن بچے کو گود میں لے کر اس آگ میں چلے گئے اور 2 گھنٹے تک اس آگ میں رہے۔ آگ نے اس بچے اور خواجہ عثمان ہارونی رحمۃ اللہ علیہ پر کوئی اثر نہیں کیا۔ یہ قیامت دیکھ کر وہ تمام لوگ سردار سمیت مسلمان ہو گئے۔ اس سردار کا اسلامی نام ابراہیم رکھا گیا۔ پھر حضرت شیخ خواجہ عثمان ہارونی رحمۃ اللہ علیہ کے خدام میں داخل ہو گئے۔ حضرت خواجہ معین الدین چشتی اجمیری رحمۃ اللہ علیہ ارشاد فرماتے ہیں کہ ایک مرتبہ میں حضرت خواجہ عثمان ہارونی رحمۃ اللہ علیہ کے ساتھ جا رہا تھا۔ ہمارا دریا پر گزر ہوا، اتفاقاً کوئی کشتی موجود نہیں تھی۔ شیخ نے ارشاد فرمایا کہ آنکھیں بند کر لو۔ میں نے آنکھیں بند کر لیں۔ تھوڑی دیر میں ارشاد فرمایا کہ کھول دو، تو میں نے آنکھیں کھول کر دیکھا دریا کے پار کھڑے ہیں۔ میں نہیں سمجھا کہ کس طرح ادھر آ گئے، کس طرح ہم یہاں پر پہنچے ہیں۔ ایک مرتبہ ایک شخص نے آ کر عرض کیا، میرا لڑکا ایک عرصے سے گم ہے، کہیں پتہ نہیں چلتا۔ حضرت اس طرف توجہ فرمائیں اور دعا کریں۔ حضرت خواجہ عثمان ہارونی رحمۃ اللہ علیہ نے تھوڑی دیر میں مراقبہ کیا اور مراقبے کے بعد فرمایا، تمہارا لڑکا تمہارے گھر آ گیا ہے۔ اس کو سخت حیرت ہوئی اور جا کر دیکھا تو وہ گھر میں موجود تھا۔ فوراً شکریہ کے لیے اس کو حضرت شیخ خواجہ عثمان ہارونی رحمۃ اللہ علیہ کی خدمت میں لایا۔ لوگوں نے اس سے دریافت کیا تو معلوم ہوا کہ عرصے سے ایک جزیرے میں محبوس تھا۔ اس وقت اچانک ایک بزرگ جو حضرت کی صورت کے تھے تشریف لے گئے اور فرمایا، چل میرے ساتھ، اور دونوں پاؤں اپنے پاؤں پر رکھوا کر آنکھیں بند کروائیں۔ تھوڑی دیر میں ارشاد فرمایا کہ کھول دے۔ میں نے آنکھیں کھولیں تو اپنے گھر میں تھا۔ کہا جاتا ہے کہ حضرت خواجہ معین الدین چشتی اجمیری رحمۃ اللہ علیہ کو ایک شب و روز میں حضرت خواجہ عثمان ہارونی رحمۃ اللہ علیہ نے واصل اللہ کر دیا۔ حضرت خواجہ عثمان ہارونی رحمۃ اللہ علیہ کے بارے میں خواجہ معین الدین چشتی اجمیری رحمۃ اللہ علیہ سے منقول ہے کہ آپ ایک پیر بھائی ہیں اور آپ اپنے ایک پیر بھائی کے جنازے میں شریک ہوئے۔ دفن کے بعد جب سب لوگ متفرق ہو گئے تو خواجہ عثمان ہارونی رحمۃ اللہ علیہ کچھ دیر تک وہاں رہے۔ قبر کا حال منکشف ہوا۔ کسی جرم میں صاحب قبر کے پاس عذاب کے فرشتے آئے تو حضرت خواجہ عثمان ہارونی رحمۃ اللہ علیہ بھی تشریف لائے اور عرض کیا کہ یہ مجھ سے تعلق رکھنے والوں میں سے ہے۔ حضرت خواجہ عثمان ہارونی رحمۃ اللہ علیہ کی سفارش سے ان کا عذاب ملتوی ہو گیا۔ حضرت خواجہ عثمان ہارونی رحمۃ اللہ علیہ کا بھی وصال 5 شعبان 617 ہجری میں ہوا۔ آپ کے 4 مشہور خلفاء تھے، جن میں خواجہ معین الدین چشتی اجمیری سنجری رحمۃ اللہ علیہ، خواجہ نجم الدین صغرا، خواجہ شیخ سوری منگوہی اور خواجہ محمد ترک شامل ہیں۔ حضرت خواجہ معین الدین چشتی اجمیری رحمۃ اللہ علیہ کے والد کا نام غیاث الدین سنجری تھا۔ آپ کی پیدائش اہل تباریک 537 ہجری میں ایران کے علاقے سیستان کے قصبے سنجر میں لکھتے ہیں۔ آپ ہندوستان کے امامت و طریقت تھے۔ آپ ہی سے ہندوستان میں علوم معرفت کا آغاز ہوا اور سلسلہ چشتیہ ہندوستان میں آپ ہی سے پھیلا۔ ہندوستان میں 90 لاکھ آدمی آپ کے ہاتھ پر اسلام لے آئے۔ آپ کا نسب شریف 11 پشت پر حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے جا ملتا ہے۔ آپ کے کمالات بحر المتناہی تھے۔
حتیٰ کہتے ہیں کہ جس پر نظر ڈالتے تھے صاحب معرفت ہو جاتا تھا۔ علوم ظاہری اور باطنی دونوں میں کمال حاصل تھا۔ آپ کی عمر 15 سال تھی جبکہ آپ کے والد اس وقت انتقال فرما گئے۔ تقسیم وراثت میں آپ کے حصے میں ایک باغ آیا، اس کی نگرانی اور آپ پاشی وغیرہ خاص طور پر فرماتے تھے۔ ایک مرتبہ اس میں مشغول تھے کہ ایک مجذوب ابراہیم قندوری باغ میں تشریف لائے۔ حضرت خواجہ معین الدین چشتی اجمیری رحمۃ اللہ علیہ نے اس کی بڑی تعظیم و تکریم کی اور اس کے لیے کچھ انگور اور کچھ پھل لے کر آئے۔ ابراہیم مجذوب نے اپنے دانتوں سے چبا کر خواجہ کو دے دیا۔ اس کے کھاتے ہی باغ میں ایک نور ظاہر ہوا اور خواجہ معین الدین چشتی اجمیری رحمۃ اللہ علیہ کی حالت درخون ہو گئی، دنیا سے بالکل منقطع ہو گئے اور حق تعالیٰ کی طرف خاص کشش پیدا ہو گئی۔ باغ وغیرہ فروخت کر کے فقراء کو تقسیم کر دیا اور سفر کے لیے چل دیے۔ پہلے اس سمرقند پہنچے، وہاں حفظ قرآن اور علوم ظاہری کی تکمیل میں مشغول ہو گئے۔ اس سے فراغت کے بعد عراق تشریف لے گئے اور قصبہ ہارون میں پہنچ کر خواجہ عثمان ہارونی رحمۃ اللہ علیہ سے بیعت ہوئے اور ایک ہی دن میں تکمیل ہو گئی۔ ساتھ ہی ساتھ شیخ کی توجہ سے سب علوم حاصل ہوئے اور اس کے بعد 20 سال تک خواجہ کی خدمت میں رہے۔ حضرت خواجہ معین الدین چشتی اجمیری رحمۃ اللہ علیہ کی وفات سلطان شمس الدین التمش کے دور میں ہوئی۔ 6 رجب المرجب کو آپ کی وفات کی تاریخ بتائی جاتی ہے، لیکن سن وفات کے بارے میں سخت اختلاف پایا جاتا ہے۔ آپ کی عمر بعض روایات کے مطابق 96 سال اور بعض نے 104 سال اور بعض نے 107 سال بتائی ہے۔ آپ کا مزار شریف اجمیر میں موجود ہے۔ آپ کے خلفاء کی تعداد بے حد ہے، لیکن سب سے مشہور اور پیارے خلفاء حضرت خواجہ قطب الدین بختیار کاکی رحمۃ اللہ علیہ ہیں۔ حضرت خواجہ قطب الدین بختیار کاکی رحمۃ اللہ علیہ کا شمار مستجاب الدعوات بزرگوں میں ہوتا ہے۔ آپ کا سلسلہ نسب چند واسطوں سے حضرت سیدنا امام جعفر صادق علیہ السلام سے جا ملتا ہے۔ قصبہ اوش جو ماروائے نہر کے قصبات میں سے ہے، آپ کا مسکن ہے۔ ولادت اگرچہ آدھی رات کو ہوئی تھی، لیکن انوار کی کثرت میں دیکھنے والوں پر دن کا شبح کر دیا تھا۔ حضرت خواجہ قطب الدین بختیار کاکی رحمۃ اللہ علیہ کی عمر 1.5 سال کی تھی کہ آپ کے والد سید کمال الدین احمد ابن سید موسیٰ نے انتقال فرمایا اور پھر آپ کو آپ کی والدہ ماجدہ نے پرورش کرنا شروع کر دی۔ جب آپ کی عمر 5 سال کی ہوئی تو آپ کی والدہ نے کسی معلم کے حوالے کرنے کے لیے ایک ہمسائے کو آپ کے ساتھ بھیجا۔ راستے میں ایک بزرگ ملے جنہوں نے پوچھا، اس لڑکے کو کہاں لے جاتی ہو؟ اس بزرگ نے فرمایا کہ اسے میرے حوالے کر دو، میں ایک معلم کے پاس بٹھا دوں گا۔ ہمسایہ نے ان کے حوالے کر دیا۔ وہ بزرگ حضرت خواجہ ابو حفظ اوشی رحمۃ اللہ علیہ کے پاس لے گئے اور فرمایا، احکم الحاکمین کا حکم ہے کہ اس لڑکے کو توجہ سے پڑھاؤ، اور یہ فرما کر وہ بزرگ چلے گئے۔ استاد نے دست شفقت پھیر کر شاگرد سے فرمایا، بڑے صاحب نصیب ہو کہ حضرت خضر علیہ السلام تمہیں میرے حوالے فرما گئے ہیں۔ بعض لوگوں نے لکھا کہ جب آپ خواجہ قطب الدین بختیار کاکی رحمۃ اللہ علیہ قصبہ اوش میں پہنچے تو آپ کی عمر 4 سال 4 ماہ کی تھی۔ آپ حضرت شیخ ابو حفظ کی خدمت میں علم ظاہری کی حصول کے لیے حاضر ہوئے۔ استاد محترم نے تختی لے کر کچھ تحریر فرمانے کا ارادہ کیا کہ ندائے غیبی سے یہ معلوم ہوا کہ خواجہ صاحب کی تحصیل ظاہری قاضی حمید الدین ناغوری کے حوالے ہے، اس لیے شیخ محترم نے وہ تختی رکھ دی۔ اس کے بعد قاضی حمید الدین صاحب سے آپ نے کلام مجید مکمل فرمایا۔ تعلیم دین میں یہ واقعہ بہت مختصر الفاظ میں تحریر کیا گیا ہے۔ اس میں لکھا ہے کہ ہاتف غیبی کی آواز سے قاضی حمید الدین ناغوری چشمے زدن میں آنکھیں بند کیے وہاں پہنچے۔ تختی لے کر پوچھا، اے قطب الدین کیا لکھوں؟ آپ نے فرمایا، لکھو سبحان الذی اسری بعبدہ۔ قاضی صاحب نے متعجب ہو کر پوچھا تو آپ نے کہا کہ 15 پارے میں نے والدہ محترمہ سے یاد کیے ہیں۔ بس 4 دن میں قرآن مجید ختم کر دیا اور علوم ظاہری کی بہت جلد تکمیل فرمائی۔ بلوغت کے قریب ہی علوم باطنیہ کا شوق ہوا اور حضرت خواجہ معین الدین چشتی اجمیری رحمۃ اللہ علیہ سے بیعت ہوئے۔ بعض لوگوں نے 5 رجب کو مسجد ابو لیث میں آپ کا بیعت ہونا تحریر کیا ہے۔ آپ نے 17 سال کی عمر میں خرقہ اجازت حاصل کر لیا۔ آپ حضرت خواجہ معین الدین چشتی اجمیری رحمۃ اللہ علیہ کے سب سے پہلے خلیفہ ہیں۔ شیخ محترم کے حکم سے ہی آپ نے دہلی میں قیام فرمایا۔ کہتے ہیں کہ حضور سید عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے عالم ارواح میں
हज़रत ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती अजमेरी रहमतुल्लाह अलैह को हुक्म फरमाया था कि कुतुबुद्दीन खुदा का दोस्त है, इसे खिरका पहनाओ, और दिल्ली की विलायत भी बहुक्म इलाही मुतय्यन की गई। हज़रत ख्वाजा कुतुबुद्दीन मुख्तियार काकी रहमतुल्लाह अलैह का जब विसाल हुआ तो ख्वाजा शमसुद्दीन अत्तमश सुल्तान दिल्ली ने आपको गुस्ल दिया। उसके बाद आपके खलीफा ख्वाजा अबू सईद तबरेज़ी ने आपकी ये वसीयत सुनाई कि मेरे जनाजा की नमाज वो शख्स पढ़ाए जिसने कभी हराम के लिए कमरबंद ना खोला हो, सुन्नत असर और तकबीर औला जमात की कभी फौत न की हो। ये सुनकर थोड़ी देर सकते का आलम तारी रहा। इसके बाद सुल्तान शमसुद्दीन अत्तमश आगे बढ़े और फरमाने लगे कि मेरा दिल चाहता था कि कोई शख्स मेरे हाल से वाकिफ़ ना हो, मगर शेख मोहतरम ने इजहार फरमा दिया। हज़रत ख्वाजा कुतुबुद्दीन मुख्तियार काकी रहमतुल्लाह अलैह के खुलफा बहुत ज़्यादा हैं, 22 तक के नाम भी किताबों में दर्ज हैं, लेकिन सिलसिला सिर्फ इन 3 हज़रात से जारी हुआ, जिनमें हज़रत बाबा फरीदुद्दीन मसऊद गंजशकर रहमतुल्लाहि तआला अलैह, शेख बदरुद्दीन गजनवी और शाह खिज़र कलंदर रावी शामिल हैं। इसके अलावा सुल्तान दिल्ली ख्वाजा शमसुद्दीन अत्तमश भी आपके मशहूर खुलफा में शामिल थे। हज़रत बाबा फरीदुद्दीन मसऊद गंजशकर रहमतुल्लाह अलैह के वालिद माजिद शेख जमालुद्दीन सुल्तान महमूद गजनवी के भांजे थे। आपका इस्म गिरामी मसऊद और लक़ब फरीदुद्दीन था। आपका नसब हज़रत अमीरुल मोमिनीन खलीफा सानी उमर इब्न ख़त्ताब रज़ियल्लाहु तआला अन्हु तक जा पहुँचता है। आपके दादा काजी शुएब हलाकू के ज़माने में अपने वतन मारूफ काबिल को छोड़कर लाहौर तशरीफ़ ले आए थे। हज़रत बाबा फरीदुद्दीन मसऊद गंजशकर रहमतुल्लाह अलैह के दादा पीर हज़रत ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती अजमेरी रहमतुल्लाह अलैह ने आपके बारे में बड़े तारीफ़ी अल्फाज फरमाए हैं। एक मरतबा फरमाया कि कुतुबुद्दीन ने बड़े शहबाज को मुक़य्यद किया है। एक मरतबा फरमाया कि ये एक शमा है जो दरवेशों के गोहर को मुनव्वर करेगी और अपने वक्त का गौसो कुतुब होगा। जब हज़रत ख्वाजा कुतुबुद्दीन मुख्तियार काकी रहमतुल्लाह अलैह का विसाल होने लगा तो उन्होंने आपको बुलाया और अपनी नियाबत की वसीयत फरमाई। आप पर फ़क्र गालिब था, अहलो अयाल को भी बार बार भूखा रहने की नौबत आती थी। आपका मकूला है कि जब गुजरी पहने तो उसको समझ लेना चाहिए कि कफन पहन रहा है। एक मरतबा हज़रत ख्वाजा कुतुबुद्दीन मुख्तियार काकी रहमतुल्लाह अलैह के यहाँ उनके शेख ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती अजमेरी रहमतुल्लाह अलैह मेहमान हुए। मेहमान और मेज़बान दोनों की चारपाई एक उजरे में थीं। हज़रत बाबा फरीदुद्दीन मसऊद गंजशकर रहमतुल्लाह अलैह मामूल के मुताबिक रात को अपने शेख यानी ख्वाजा कुतुबुद्दीन मुख्तियार काकी रहमतुल्लाह अलैह के पाँव दबाने लगे। शेख ने अपने शेख यानी ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती अजमेरी रहमतुल्लाह अलैह के पाँव की तरफ इशारा किया। ये चंद मिनट पाँव दबाकर अपने शेख के पास आ गए और फरमाया, दिल तो यहाँ देख रखा है और कहाँ जाऊँ। इस पर मोइनुद्दीन ने फरमाया, मियाँ कुतुबुद्दीन, इसको तो कुछ दे दो। हज़रत बाबा फरीदुद्दीन मसऊद गंजशकर रहमतुल्लाह अलैह की वफ़ात 5 मुहर्रमुल हराम 640 हिजरी में हुई। पाकपतन ज़िला मुल्तान में आपका मज़ार शरीफ है जो लाहौर और मुल्तान के दरमियान वाक़िया है। हज़रत ख्वाजा अलाउद्दीन अली अहमद साबिर कलेरी रहमतुल्लाह अलैह हज़रत बाबा फरीदुद्दीन मसऊद गंजशकर रहमतुल्लाह अलैह के भांजे और सिलसिला चिश्तिया के अकाबिर खुलफा में से थे। 592 हिजरी में मुल्तान के एक मुकाम कोतवाल में आपकी पैदाइश हुई। आप निस्बतन हसनी सैयद हैं। आपका सिलसिला नसब हज़रत गौसुल सकलैन पीराने पीर, पीर दस्तगीर, महबूब सुबहानी, कदुव्वे रुब्बानी, शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह तक जा पहुँचता है। हज़रत बाबा फरीदुद्दीन मसऊद गंजशकर रहमतुल्लाह अलैह के लंगर खाने की खिदमत 12 साल तक आपके ही हवाले रही, लेकिन आपने इज़्ने सरी न होने के बोझ से कभी उसमें से कुछ तनावुल नहीं फरमाया, बल्कि हमेशा रोज़ादार रहते थे। हज़रत बाबा फरीदुद्दीन मसऊद गंजशकर रहमतुल्लाह अलैह के दरियाफ्त फरमाने पर आपने अर्ज़ किया, गुलाम की क्या मजाल थी कि इरशाद के बगैर ही इसमें तसरुफ़ करता। हज़रत बाबा फरीदुद्दीन मसऊद गंजशकर रहमतुल्लाह अलैह ने यह जवाब सुनकर आपको साबिर का खिताब अता फरमाया। एक खादिम ने हज़रत बाबा फरीदुद्दीन मसऊद गंजशकर रहमतुल्लाह अलैह से इजाज़त मांगी कि वो आपके खुलफा से मिलने को जी चाहता है। वो इजाज़त लेकर हज़रत अली अहमद साबिर कलेरी रहमतुल्लाह अलैह के पास आया। आप गलबा इस्तिग़राक़ की वजह से किसी आने जाने वाले से वाकिफ़ नहीं होते थे। ख्वाजा शमसुद्दीन तर्क पानीपती रहमतुल्लाह अलैह ने जो आपकी खिदमत में रहते थे बाआवाज़ बुलंद होशियार किया और अर्ज़ किया कि हज़रत पीर मुर्शिद का खादिम आया है और हज़रत का सलाम भी लाया है। आपने जवाब देने के बाद फरमाया कि मेरे शेख कैसे हैं, और हज़रत ख्वाजा शमसुद्दीन तर्क पानीपती रहमतुल्लाह अलैह को ताकीद फरमाई कि इनकी इज़्ज़त करो और फरमाया आज गोलड़ों में नमक डाल देना।
یہ گویا حق مہمانی تھا، یہ فرما کر پھر استغراق طاری ہو گیا۔ وہ خادم حضرت سلطان الاولیاء کے سامنے حاضر ہوا۔ یہاں شاہی کارخانہ تھا، بہت تعظیم ہوئی اور حضرت نے عمدہ کھانے کھلائے اور بہت سے تحفے دیے۔ جب وہ خادم حضرت بابا فرید رحمۃ اللہ علیہ کے حضور میں پہنچا تو آپ نے دونوں صاحبوں کا حال پوچھا۔ خادم نے سلطان علیہ کی بڑی تعریف کی اور مخدوم علاؤ الدین کی شان میں عرض کیا کہ وہ تو کسی سے بولتے بھی نہیں، نہ وہاں کچھ ہے۔ حضرت بابا فرید رحمۃ اللہ علیہ نے پوچھا، ہمارے حق میں بھی کچھ بولے تھے؟ انہوں نے کہا کہ کچھ بھی نہیں۔ آپ نے پھر پوچھا، آخر انہوں نے کچھ تو کہا ہوگا؟ خادم نے عرض کیا کہ صرف یہ پوچھا تھا کہ میرے شیخ کیسے ہیں۔ حضرت بابا فرید رحمۃ اللہ علیہ بچشمے برآب ہو کر فرمانے لگے کہ آج وہ ایسے درجے میں ہیں کہ وہاں کسی کی گنجائش ہی نہیں ہے۔ یہ انہی کا استقلال اور میرے ساتھ کمالات کا محبت ہے کہ ایسی حالت میں بھی مجھے پوچھا اور یاد کیا۔ حضرت مخدوم صابر پاک رحمۃ اللہ علیہ کی وفات 13 ربیع الاول 690 ہجری کو ہوئی۔ ضلع سہارنپور کے علاقے پیرانی کلیر میں آپ کا مزار شریف واقع ہے۔ آپ کے مزار پر نور الدین جہانگیر نے گنبد تعمیر کروایا تھا۔ حضرت خواجہ شمس الدین ترپانی پتی رحمۃ اللہ علیہ حضرت مخدوم صابر پاک رحمۃ اللہ علیہ کے خلیفہ خاص ہیں۔ انہوں نے ماورائے نہر سے ہندوستان کا سفر کیا اور کلیر میں حضرت مخدوم صابر پاک رحمۃ اللہ علیہ سے بیعت ہوئے۔ جب حضرت مخدوم صابر پاک رحمۃ اللہ علیہ کی وفات کے دن قریب ہوئے تو آپ نے خرقہ خلافت عطا فرمایا اور اپنے دست مبارک سے اجازت تحریر فرما دی۔ اس میں اعظم بتلا کر یہ ارشاد فرمایا کہ تمہارے لیے پانی پت کی ولایت مقرر ہے، اس لیے میرے انتقال کے بعد پانی پت چلے جانا، وہیں قیام کرنا، 3 دن سے زائد یہاں مت ٹھہرنا۔ حضرت شیخ شمس الدین ترکپانی پتی رحمۃ اللہ علیہ کا وصال مشہور قول کے مطابق 715 ہجری میں ہوا۔ حضرت شیخ جلال الدین کبیر اولیاء رحمۃ اللہ تعالی علیہ حضرت خواجہ شمس الدین ترکپانی پتی رحمۃ اللہ علیہ کے مرید اور خلیفہ تھے۔ آپ کا اسم گرامی محمد بن محمود یا خواجہ محمود تھا۔ اپنے شیخ کی طرف سے جلال الدین کا لقب آیا۔ آپ کا سلسلہ نسب حضرت امیر المومنین عثمان ابن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے جا ملتا ہے۔ آپ کی ولادت 695 ہجری میں ہوئی۔ آپ پر مجاہدات کا بے حد غلبہ تھا اور اخیر عمر میں استغراق کا غلبہ ہو گیا تھا۔ کہا جاتا ہے کہ آپ کے 40 خلفاء تھے اور ہر خلیفہ سے مستقل سلسلہ جاری ہوا۔ خیر الاقتاب میں لکھا ہے کہ ایک مرتبہ حضرت شیخ کبیر الاولیاء پانی پت رحمۃ اللہ علیہ کا دریا کے کنارے پر گزر ہوا۔ وہاں ایک ہندو جوگی آنکھیں بند کیے ہوئے بیٹھا ہوا تھا۔ تھوڑی دیر میں اس نے آنکھیں کھول دی اور شیخ کی طرف متوجہ ہو کر بڑی مبارکباد دی کہ تم بڑے اچھے وقت پر دریا پر آئے ہو، اس لیے کہ میرے پاس ایک پارس کی پتری ہے اور میں نے اپنے دل میں یہ عہد کیا تھا کہ آنکھیں کھولنے کے بعد جو شخص سب سے پہلے میری نظر میں آئے گا میں اسے دے دوں گا۔ اب اتفاقاً آپ مل گئے۔ یہ کہہ کر ہندو جوگی نے بڑے احسان کے ساتھ وہ پتری حضرت شیخ کبیر الاولیاء کی نظر کر دی۔ آپ نے اسے لے کر دریا میں بہا دیا تو وہ جوگی انتہائی غصے سے بے چین اور مستغرق ہو گیا اور نہایت حسرت و قلق سے رو کر کہنے لگا کہ یہ کیا کر دیا، کیا ایسی نایاب چیز کی یہی قدر تھی؟ بس میرا پتھر مجھے واپس کرو۔ حضرت نے فرمایا کہ تم مجھے دے چکے تھے، آگے مجھے اختیار تھا کہ میں جو بھی چاہوں اسے کر دوں۔ اس کی بے چینی اور بے تابی کی وجہ سے صبر نہ آیا اور اس کی واپسی پر اصرار کیا۔ حضرت شیخ کبیر الاولیاء نے فرمایا کہ دریا میں گھس جا اور اپنا پتھر اٹھا لے، مگر شرط یہ ہے کہ اپنی ہی پتری اٹھانا۔ وہاں گھس کر اس نے دیکھا کہ اس سے بہتر سینکڑوں پتھر وہاں پر پڑے ہوئے ہیں۔ اپنی پتری کے ساتھ ایک اور چپکے سے اٹھا لی۔ حضرت نے آواز سے فرمایا کہ یہ بدعقدی ہے۔ بالآخر وہ دونوں پتھر لے آئے اور لا کر حضرت کی خدمت میں سر رکھ دیا اور مسلمان ہو گیا۔ حضرت خواجہ کبیر الاولیاء رحمۃ اللہ علیہ کا وصال 70 سال کی عمر میں 13 ربیع الاول کو ہوا اور پانی پت میں ہی آپ کا مزار شریف باقی ہے۔ حضرت شیخ احمد عبدالحق رضولی رحمۃ اللہ علیہ آپ کا سلسلہ نسب امیر المومنین حضرت سیدنا عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ تک جا پہنچتا ہے۔ آپ کا اصل نام احمد تھا اور عبدالحق آپ کا لقب تھا۔ آپ کی پیدائش رضولی شریف میں ہوئی۔ سب سے پہلے آپ نے علوم ظاہری کی طرف توجہ فرمائی اور اس کے حصول کے لیے دہلی تشریف لے گئے۔ تعلیم کے زمانے میں ایک دلچسپ قصہ پیش آیا کہ شیخ احمد عبدالحق رضولی کے بڑے بھائی دہلی میں رہتے تھے اور وہاں کے شہزادے ان کے بہت معتقد تھے۔ شیخ نے اپنے بھائی سے جب صرف و نحو ابتدائی عمر میں شروع کی تو اس مثال پر
فرمایا کہ کیوں مارا؟ کیا اس نے خطا کی تھی؟ انہوں نے کہا کہ یہ مثال فرضی ہے، مارا وارا کچھ نہیں۔ کہنے لگے خیر اگر بے خطا مارا تو ظلم کیا، اور اگر انہیں نہیں مارا تو ویسے ہی لکھ دیا تو یہ جھوٹ ہے۔ میں ایسی کتاب نہیں پڑھتا جس میں شروع سے ہی ظلم اور جھوٹ کی تعلیم ہو۔ یہ آپ کے بچپن کی کیفیت تھی۔ ان کے بھائی نے شہزادے سے کہا۔ انہوں نے فرمایا کہ وہ صاحب حال ہی پڑھیں گے، نہیں انہیں مت سناؤ۔ پھر اس کے بعد آپ نے علوم باطنی حاصل کیے اور خلق خلافت بھی حاصل کیا۔ ایک مرتبہ حضرت نے ایک دیگ کھانے کی تیار کر کے راستے میں رکھوا دی اور یہ فرمایا کہ انشاءاللہ آنے جانے والے اس میں سے کھانا کھائیں گے اور کھانا کم نہیں ہوگا۔ چنانچہ 3 روز تک ایسا ہی ہوتا رہا کہ آنے جانے والے اس میں سے کھانا کھاتے رہے مگر کچھ کمی واقعہ نہیں ہوئی۔ آخر شیخ العالم کے دل میں خطرہ گزرا کہ اس سے شہرت ہوگی، اور شہرت کا ہونا موجب نقصان ہے۔ خدا راضی کو متعلق ہے، وہ جانے اور اس کی مخلوق جانے۔ غرض یہ خیال پختہ ہونے پر آپ نے زمین کو دیکھ کر اس پر مارا اور توڑ دیا۔ شیخ المشائخ حضرت شاہ عبدالقدوس گنگوئی رحمۃ اللہ علیہ نے اپنے رسالے انوار العیون میں شیخ کی بہت سی کرامات لکھی ہیں۔ آپ کی عادت شریف اول وقت مسجد میں تشریف لے جانے کی تھی اور تشریف لے جا کر اپنے ہاتھوں سے مسجد میں جھاڑو دیا کرتے تھے۔ کہتے ہیں کہ 40-50 سال تک اس جامع مسجد میں آپ نے جھاڑو دی، لیکن استغراق کا غلبہ اس قدر تھا کہ اکثر راستے میں خدام کو حق سے راستے پر متوجہ کرنے کی ضرورت ہوتی۔ شیخ محترم کا وصال 15 جمادی الثانی 836 ہجری یا 37 ہجری میں ہوا۔ قصبہ ردولی ضلع وارم مغی میں آپ کا مزار شریف واقع ہے۔ آپ کی نسبی اولاد میں چند لڑکے پیدا ہوئے اور پیدائش کے وقت ہر ایک صاحب کرامت ہوتا تھا، لیکن زندگی مقدر نہیں تھی۔ صرف شیخ محمد عارف زندہ رہے اور انہی سے آگے روحانی سلسلہ بھی جاری ہوا۔ شیخ عارف شیخ احمد عبدالحق کے نسبی اور روحانی دونوں طرح کی اولاد ہیں اور اجل خلفاء میں سے ہیں۔ اپنے والد شیخ احمد عبدالحق کے وصال کے بعد مسند ہدایات پر تشریف فرما ہوئی اور مخلوق خدا کو سیراب کیا۔ علم شریعت و طریقت کے جامعہ تھے۔ آپ کے اوصاف میں ایک بات خاص تھی، جو شخص آپ سے ملتا تھا وہ یہ سمجھتا تھا کہ سب سے زیادہ کرم آپ ہی کا مجھ پر ہے، دوسرے پر نہیں۔ حضرت شیخ عبدالحق صاحب کی ہر اولاد صاحب کمالات پیدا ہوتی تھی اور پیدائش سے ہی صاحب کرامات ہوتی، حتیٰ کہ کہا جاتا ہے کہ اسی وجہ سے زندہ نہیں رہتی تھی۔ آپ کا اسم گرامی بعض لوگوں نے شیخ احمد اور آپ کے والد کا نام شیخ عبدالحق لکھا ہے۔ آپ کی وفات 869 ہجری میں ہوئی۔ آپ کی کل عمر 40 سال ہے۔ اس حساب سے آپ کی عمر والد کے 20 سال کے وقت 17 سال کی تھی، جس میں آپ شیخ کامل ہو چکے تھے۔ بعض مورخین نے آپ کی وفات 882 ہجری بھی لکھی ہے۔ حضرت شیخ العلم شیخ شاہ عبدالقدوس گنگوئی رحمۃ اللہ علیہ شیخ عارف کے خلیفہ تھے۔ آپ کا اسم گرامی اسماعیل اور لقب شاہ عبدالقدوس تھا۔ آپ کی ولایت 860 ہجری میں ہوئی۔ علم ظاہری اور باطنیت دونوں میں آپ کو کمال حاصل تھا۔ اتباع سنت میں کمال درجہ حاصل تھا۔ آپ اگرچہ شیخ محمد بن شیخ عارف کے خلیفہ میں سے تھے، مگر آپ کے کمالات کی تکمیل حضرت شیخ عبدالحق قدوس سرۃ اللہ تعالی العزیز سے بلا واسطہ اور فیض روحانی ہے۔ چنانچہ حضرت نے اپنی کتاب انوار العیون میں تحریر فرمایا ہے کہ حضرت عبدالحق کے من جملہ اور تصرفات کی ایک یہ بھی ہے کہ انہوں نے اپنے وصال سے 50 سال بعد ایک ناچیز کی اپنی روحانی فیض سے تربیت فرمائی ہے۔ حضرت شیخ عبدالقدوس گنگوئی رحمۃ اللہ علیہ کے صاحبزادے نے لکھا ہے کہ میرے والد کا ارادہ کسی اور جگہ بیعت کا تھا۔ حضرت شیخ محمد عبدالحق نے عالم کشف میں فرمایا کہ تم کسی دوسری جگہ بیعت کا ارادہ مت کرو، میں تمہاری تکمیل کروں گا۔ لیکن چونکہ حضرت کو ظاہری بیعت کا خیال پیدا ہوا، اس لیے شیخ نے اپنے پوتے شیخ محمد بن شیخ عارف کی طرف متوجہ فرمایا۔ اس لیے حضرت شیخ بظاہر 2 واسطوں سے اور بباطن خود شیخ عبدالحق رتولی سے بیعت ہیں۔ اپنے شیخ کے علاوہ شیخ قاسم عدوی جو سلسلہ سہروردیہ کے اکابر ہیں، آپ کو ان سے بھی خلافت حاصل ہے۔ آپ مادرزاد ولی تھے، بچپن ہی میں صاحب کناوت ہو گئی۔ ابتداً آپ نے کچھ سلسلہ زراعت کا بھی رکھا ہے اور کھیتی کی پیداوار کے بعد
अव्वल फुकरा को तकसीम फरमाते और उसके बाद अपने काम में लाते थे। आपको समा का भी ज़ौक़ था, मजलिस में बड़े शौक़ से शिरकत फरमाते। हज़रत शेख अब्दुल क़ुद्दूस गंगोई रहमतुल्लाह अलैह के एक मुरीद थे, जिनको वसवसा हुआ कि यहाँ की तालीम तो मालूम कर ली, और भी मशाइख हैं और अल्लाह का नाम किसी से पूछने में हर्ज नहीं है, लिहाजा और जगहों का भी रंग ढंग चलकर देखना चाहिए। मगर इस ख्याल को पेट से जाहिर करते हुए हजाब माने था। शेख ने या तो कशफ से या कुरान से मालूम कर लिया, और एक वाक़े पर उनसे फरमाया, भाई हक़ ताला का इरशाद है, सैर व तफरीह यानी अगर तुम कुछ अरसा इधर उधर फिर आओ और तफरीह भी हो जाएगी और मुख्तलिफ मशाइख की ज़ियारत व बरक़ात से भी मुशर्रफ हो जाओगे। और उस वक्त में अगर किसी से अल्लाह ताला का नाम भी पूछ लूँ तो कुछ हर्ज नहीं। ये मरीज़े दिल में खुश हो गए कि अच्छा हुआ शेख से हजाब भी ना टूटा और काम भी बन गया। रुखसत होकर रवाना हुए। जहाँ जिस शेख के पास गए सब ने वही पासे अनफास का शुगल बताया जो कि इब्तिदान शुरू में कराया जाता है। बहुत घबराए कि जिसके पास जाता हूँ वो इब्तिदा अलिफ बा ता से ही करवाता है और पिछड़ा क्या कराया सब बेकार हो जाता है। आखिर शर्मिंदा होकर फिर शेख अब्दुल क़ुद्दूस गंगोई की खिदमत में हाजिर हुए और तौबा की। शेख ने फरमाया, क्यों भाई, अब दो तसल्ली हुई, बस दूर के ढोल ही सुहाने मालूम होते ही अब एक तरफ गोशे में बैठकर अल्लाह का नाम लो और तबीयत को यकसो रखो। एक मरतबा हज़रत शेख अब्दुल क़ुद्दूस गंगोई रहमतुल्लाह अलैह के एक खादिम ने, जो अमीर कबीर थे, वहाँ तशरीफ़ ले गए। उस तरह से किसी को इस तशरीफ़ ले जाने की इत्तला न हुई। लिबास बदल कर रात के वक्त तशरीफ़ ले गए। वहाँ पहुँच कर गुरबा की मजलिस में जाकर बैठ गए तो देखा कि वो खादिम इस मौका पर मौजूद हैं, और देखा कि जिस तरह उमरा की खातिर मदारत की जा रही है उसी तरह गुरबा का भी इज़्ज़त व इकराम किया जा रहा है। बस शेख वहाँ बैठे रहे, मगर इस खादिम चूँकि उसका एहतिमाल भी नहीं था कि शेख भी मेरे हाथ तशरीफ़ लाए हैं और यहाँ मौजूद हैं। फिर जब शेख अपना लिबास तब्दील कर कर वापस आए, इसलिए उस खादिम ने शेख को बिल्कुल ना पहचाना। यहाँ तक जब सब लोग फारिग होकर रुखसत हुए तो शेख भी वहाँ तशरीफ़ ले आए। इसके बाद वो खादिम जब हज़रत शेख की खिदमत में हाजिर हुए तो हज़रत उनसे नाराज़ थे। उन्होंने नाराज़गी की वजह दरियाफ्त की तो फरमाया, हम तुम्हारे जलसे दावत में गए मगर तुमने हमें पहचाना ही नहीं। उसने उज़र किया कि जब सब्बे असबाब उद्मे मुआरफत की जामे थे तो किस तरह पहचानता। फरमाया, तुमको हमारे अंदर से खुशबू क्यों नहीं आई? अगर तुम्हें हमारे अंदर से खुशबू आती तो हम लिबास तब्दील किए हुए थे, मगर तुम हमें ज़रूर पहचान लेते, और जब खुशबू नहीं आई तो मालूम हुआ कि तुम्हें हमसे मोहब्बत ही नहीं। तो इसी के साथ उम्मीद है नाज़रीन आपको हमारी आज की ये वीडियो ज़रूर पसंद आई होगी। अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आए तो हमारे चैनल हिस्ट्री मीडिया ऑफिशियल को सब्सक्राइब करें और पास में लगे बेल आइकन के बटन पर क्लिक कर दें ताकि आइंदा मज़ीद मालूमाती वीडियोस आप तक बर वक्त पहुँच सकें। वीडियो को लाइक करें और इसे अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। तो मिलते हैं अगली आने वाली वीडियो में।